نے تیسرے پارے کی پہلی آیت اتاری دل کر رسولو فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے سارے رسول برابر نہیں رکھے, ہم نے کچھ رسولوں کو کچھ رسولوں پہ فضیلت دے رکھی ہے. اب زمانے کو قرآن کی آیت سے نتیجہ نکالنا ہے, جب اللہ کے معصوم رسول برابر نہیں ہے تو کسی رسول کے گناہگار برابر کا. رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت دی ہے. میں نے کہا ہے کہ ذہانت کا امتحان اس کلمہ گو کا ہے جو دعویٰ کرتا ہے کہ وہ عاشق مدینہ بھی ہے, اور تذکرہ رسالت پہ وہ چوم کے ناز کرتے ہوئے محفل میں جتنے لمحے بیٹھتا ہے خاموش نہیں بیٹھتا. میرے اللہ نے کہا کچھ رسول فاضل ہیں کچھ رسولوں پر. اب چاہیے کہ جس نے یہ قرآن میں قانون بنایا ہے کہ میرے کچھ رسول فضیلتوں میں زیادہ ہے, اس نے کچھ رسولوں کا تذکرہ کرنا شروع کیا. میرے اللہ نے کہا منہم کلم اللہ ہے, ان میں سے کچھ رسول ایسے ہیں جن سے اللہ کلام کرتا ہے, کچھ رسول ایسے ہیں جن سے خود اللہ کلام کرتا ہے. مسلمان کو اور تو کوئی بھی نظر آیا قرآن میں, البتہ ایک موسیٰ کلیم اللہ کی ذات ضرور نظر آئی کہ وہ سارے مسلمان متفق ہیں کہ سرکار موسیٰ کلیم اللہ وہ رسول ہے جن سے اللہ کلام کیا کرتے تھے. اور اللہ جب کلام موسیٰ کے لیے اپنا پروگرام جاری کرتا تھا تو موسیٰ پہ لازم ہو جاتا تھا کہ وہ ہموار زمین چھوڑ دیا کرتے تھے اور بلندیوں کا سفر طے کرنا شروع کر دیتے تھے. موسیٰ جب اللہ سے کلام کے لیے آمادگی کے لیے گھر سے نکل پڑتے تھے تو انہیں کم سے کم کوہ دور پہ آنا پڑتا تھا تاکہ دنیا کو سمجھ آ جائے کہ آج ڈائریکٹ کلام ہوگی, آج جبریل درمیان میں نہیں ہے, آج اللہ سے ڈائریکٹ کلام ہونے لگی ہے. اور اللہ سے ڈائریکٹ کلام کے لیے مجھے ہموار زمین چھوڑنا پڑ رہی ہے اور مجھے کوہ دور پہ جانا ضروری ہو رہا ہے. اور یہ قانون قرآن کی آیتوں نے انسانوں کی ذہانتوں تک پہنچایا کہ موسیٰ کلیم اللہ سے جب اللہ کلام کرتا تھا تو وہ مقام دور پہ آیا کرتے تھے.